کہ وزیراعظم پاکستان عمران خان نے پیمز اسپتال کا دورہ کیا. وزیراعظم نے مریضوں کی عیادت کی. ڈاکٹرز نے وزیراعظم کو اس موقع پر بریفنگ بھی دی. وزیراعظم عمران خان نے پیمز اسپتال کا دورہ کیا. دورے کے یہ مناظر ٹیلی ویژن سکرین پر آپ دیکھ سکتے ہیں. وزیراعظم نے مریضوں کی عیادت کی, وہاں کے انتظامات کا جائزہ لیا. ڈاکٹرز نے وزیراعظم کو بریفنگ بھی دی, تمام تر صورتحال سے بھی آگاہ کیا. وزیراعظم عمران خان نے پیمز اسپتال کا دورہ کیا اور عید کے اس موقع پر وہ ہاسپٹل میں موجود مریضوں کو بھی نہیں بھولے اور ان کی عیادت کی. تو آپ کو بتائیں کہ مناظر آپ کے ساتھ 24 نیوز کی سکرین پر شیئر کیے جا رہے ہیں. اعظم پاکستان نے پاکستان انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز کا دورہ کیا ہے اور اس موقع پر انہوں نے مریضوں سے گفتگو بھی کی. ساتھ ساتھ ڈاکٹرز نے اسپتال کے انتظامات کے بارے میں وزیراعظم پاکستان کو آگاہ بھی کیا. تو آج عید کا پہلا روز ہے اور وزیراعظم پاکستان نے جو ہے یہ دن جو گزارنا چاہا وہ مریضوں کے ساتھ گزارنا چاہا. وزیراعظم پاکستان اچانک پہنچے یہاں پر اور اسپتال کا دورہ کیا. وہاں پر جو ایڈمٹ مریض تھے ان کے ساتھ گفتگو کی, ان کا حال احوال پوچھا اور ساتھ ہی ساتھ ڈاکٹرز نے وزیراعظم پاکستان کو عمران خان کو اسپتال کے انتظامی امور کے حوالے سے بھی بریف کیا. وزیراعظم پاکستان عمران خان نے پیمز اسپتال کا دورہ کیا. وزیراعظم نے مریضوں کی عیادت کی. ڈاکٹرز نے وزیراعظم کو اس موقع پر بریفنگ بھی دی. وزیراعظم عمران خان نے پیمز اسپتال کا دورہ کیا. دورے کے یہ مناظر ٹیلی ویژن سکرین پر آپ دیکھ سکتے ہیں. وزیراعظم نے مریضوں کی عیادت کی, وہاں کے انتظامات کا جائزہ لیا. ڈاکٹرز نے وزیراعظم کو بریفنگ بھی دی, تمام تر صورتحال سے بھی آگاہ کیا. وزیراعظم عمران خان نے پیمز اسپتال کا دورہ کیا اور عید کے اس موقع پر وہ ہاسپٹل میں موجود مریضوں کو بھی نہیں بھولے اور ان کی عیادت کی. تو آپ کو بتائیں کہ مناظر آپ کے ساتھ 24 نیوز کی سکرین پر شیئر کیے جا رہے ہیں. اعظم پاکستان نے پاکستان انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز کا دورہ کیا ہے اور اس موقع پر انہوں نے مریضوں سے گفتگو بھی کی. ساتھ ساتھ ڈاکٹرز نے اسپتال کے انتظامات کے بارے میں وزیراعظم پاکستان کو آگاہ بھی کیا. تو آج عید کا پہلا روز ہے اور وزیراعظم پاکستان نے جو ہے یہ دن جو گزارنا چاہا وہ مریضوں کے ساتھ گزارنا چاہا. وزیراعظم پاکستان اچانک پہنچے یہاں پر اور اسپتال کا دورہ کیا. وہاں پر جو ایڈمٹ مریض تھے ان کے ساتھ گفتگو کی, ان کا حال احوال پوچھا اور ساتھ ہی ساتھ ڈاکٹرز نے وزیراعظم پاکستان کو عمران خان کو اسپتال کے انتظامی امور کے حوالے سے بھی بریف کیا.